السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ الحمدللہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. فصل ہے 34، پیج 181، انعامات الہیہ سے محرومی. انعامات کس کی جمع ہے؟ انعام کی، اور الہیہ الہ کی طرف نسبت ہے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی مراد ہے یہاں، یعنی اللہ تعالی کے انعامات سے محرومی. کون لوگ محروم ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمتیں تو عام ہیں، وہ تو الرحمن اور الرحیم ہے، وہ اپنے بندوں پہ ظلم بھی نہیں کرتا، وہ کسی کو تکلیف بھی نہیں دینا چاہتا. لیکن کیا وجہ ہے کہ انسان بعض اوقات نعمتوں سے محروم ہو جاتا ہے، خیر اور بھلائی سے محروم ہو جاتا ہے؟ بعض اوقات تو اس کو پتہ چلتا ہے، اور بعض اوقات تو اس کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ کتنی بڑی خیر اس کے ہاتھ سے جا چکی ہے اور وہ کس مشکل میں گرفتار ہو چکا ہے. یہ دوسری صورتحال پہلی سے بھی زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ ہم عام طور پر انعامات کس کو سمجھتے ہیں؟ کس کو انعام سمجھتے ہیں؟ مٹیریل چیزوں کو. جب ہم اپنے بچے سے کہتے ہیں کہ آپ فرسٹ ڈویژن میں پاس ہو جاؤ، ہم آپ کو انعام دیں گے، تو اس سے کیا مراد ہوتی ہے؟ کیا انعام دیں گے؟ کوئی مادی چیز، کوئی گفٹ وغیرہ، کوئی خوشنما چیز جس سے وہ خوش ہو جائے، اس کو انعام سمجھتے. تو بہت سے لوگ سمجھتے کہ دنیا کی جو نعمتیں ہیں یہی بس انعام ہیں، لیکن اس سے بڑے بڑے انعام بھی ہوتے ہیں، اور وہ کیا ہیں؟ کیونکہ ہماری ضروریات صرف مادی نہیں ہیں، جسمانی نہیں ہیں، روحانی بھی ہیں، دنیا کے علاوہ آخرت کی بھی ہیں. بہرحال یہاں پر وہ امام ابن قیم الجوزیہ دنیا کے انعامات اور دنیا کی نعمتوں اور دنیا میں ملنے والی خیر و برکت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. عام طور پر ہم سمجھتے ہیں کہ گناہ کرنے کا، غلط کام کرنے کا نتیجہ آخرت میں نکلے گا، وہاں سزا ملے گی. اگر کوئی غلط کام کر رہا ہو تو عموماً ہم کیا کہتے ہیں؟ کہ ایسا نہ کرو، کیا ہوگا؟ جہنم میں جاؤ گے، اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے، سزا ملے گی. یعنی آخرت کی بات ہوتی ہے عام طور پر، لیکن بات یہ ہے کہ بعض اوقات آخرت کے علاوہ دنیا میں بھی انسان بہت سی خیر و بھلائی سے محروم ہو جاتا ہے، خاص طور پر ایسے مواقع سے، ایسے ماحول سے، ایسے لوگوں سے دور ہو جاتا ہے کہ جن کے ساتھ ان کا ایمان بڑھتا ہے، جن سے ان کی روحانی نشو نما ہوتی ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ کیا لکھتے ہیں. کہتے ہیں کہ گناہ کی ایک سزا یہ بھی ہے، یعنی کوئی جیسے جھوٹ بولتا ہے، غیبت کرتا ہے، کسی پہ ظلم کرتا ہے، کوئی بھی غلط کام کرتا ہے، یعنی جو کام اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں، نافرمانی کے کام، جب انسان وہ کام کرتا ہے تو بندہ اللہ کے انعامات سے محروم ہو جاتا ہے اور اللہ کی ناراضگی اور خفگی میں مبتلا ہو جاتا ہے. کسی بندے سے جب کوئی نعمت سلب کر لی جاتی، سلب کر لی جاتی یعنی لے لی جاتی، یا وہ کسی نکبت اور عذاب میں گرفتار ہو جاتا ہے، تو اس کا سبب اس کی نافرمانی اور عصیان ہی ہوتے ہیں. یعنی انسان جب مصیبتوں میں مبتلا ہوتا ہے تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کے اپنے گناہ ہوتے ہیں. حضرت علی فرماتے ہیں، ما نزل بلاء الا بذنب ولا رفع بلاء الا بتوبۃ. جو مصیبت نازل ہوتی ہے گناہوں کی وجہ سے نازل ہوتی ہے، اور جو مصیبت رفع ہوتی ہے توبہ کی وجہ سے رفع ہوتی ہے. تو پھر کرنا کیا چاہیے انسان کو؟ ہر دم اپنے گناہوں کا اعتراف اور توبہ، اپنی غلطیوں پہ نظر. لیکن عام طور پہ دیکھا یہ گیا ہے کہ جب کوئی کام خراب ہوتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ کتنے پرسنٹ اپنی غلطی مانتے ہیں اور کتنے پرسنٹ لوگوں کو بلیم کرتے ہیں، اور بعض اوقات اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو بھی. کیا ہوتا ہے جب کوئی بھی مشکل آتی ہے، کوئی کام بگڑ جاتا ہے، کوئی نقصان ہو جاتا ہے،
کچھ ٹوٹ جاتا ہے، کوئی اور چیز بگڑ جاتی ہے، کوئی نعمت ہم سے چھن جاتی ہے، کوئی اچھا کام کرنے کا موقع چلا جاتا ہے، تو ہم سب سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ لوگوں کو قصوروار ٹھہراتے ہیں، سب میں عیب نظر آتے ہیں سوائے اپنی ذات کے، اپنے اندر تو صرف ٹیلنٹ اور خوبیاں ہی نظر آتی ہیں، باقی سب کے عیب. اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی توبہ کی توفیق نہیں ہوتی. پھر جب تک اپنی غلطی نہیں نظر آتی، توبہ کی توفیق ہی نہیں ہوتی، اور جب توبہ کی توفیق نہیں ہوتی تو پھر مصیبت بھی دور نہیں ہوتی، وہ شکل بدل بدل کے آتی رہتی ہے، وہ دور نہیں ہوتی، دفع نہیں ہوتی. اور بعض لوگ تو اللہ تعالیٰ کو بھی بلیم کرنے سے نہیں چکتے، وائے می، مجھ پر ہی کیوں یہ مصیبت آئی، کیا میں ہی رہ گئی تھی، اور بھی تو اتنے لوگ ہیں، میرے ساتھ یہ مسئلہ کیوں پیش آیا. اس وقت بھی انسان اللہ تعالیٰ کو ذمہ وار ٹھہرا رہا ہوتا ہے، لیکن یہ نہیں دیکھتا کہ میں نے کیا کیا. تو جب تک ہمارے نگاہوں کا رخ اپنی طرف نہیں پلٹے گا، خود کو جب تک نہیں دیکھیں گے، اپنے آپ کو انالائز نہیں کریں گے، اپنی غلطیوں کی معافی نہیں مانگیں گے، اس وقت تک اصلاح نہیں ہو سکتی، مسائل حل نہیں ہو سکتے. اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ، سورۃ الشورى. اور تم پر جو مصیبت پڑتی ہے، خود تمہارے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے پڑتی ہے، اور بہت سی تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. تو اس آیت کی روح سے کیا پتہ چلتا ہے کہ مشکلات کیوں آتی ہیں؟ انسان کے اپنے گناہوں کی وجہ سے، اپنی غلطیوں کی وجہ سے. اور ارشاد ہے، ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ لَمْ يَكُ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنفُسِهِمْ، سورة الانفال آیت 53. یہ اس وجہ سے کہ جو نعمت اللہ نے کسی قوم کو دی ہے، جب تک وہ لوگ خود اپنے اندر تغیر نہ پیدا کر لیں، اللہ تعالیٰ کی عادت نہیں ہے کہ ان نعمتوں میں کوئی رد و بدل کر دے. یعنی اگر لوگ اچھے کام کرنا چھوڑ دیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں بھی زائل ہو جائیں گی، لیکن اگر وہ اچھے کام کرتے رہیں گے تو نعمتوں کی حفاظت رہے گی. ابھی آپ میں سے کسی نے کہا نا کہ اب تک تو ہمیں دوسروں نے باندھا ہوا تھا، فکر یہ ہے کہ ہم اس کی حفاظت کیسے کریں. تو حل کیا ہے، کرنا کیا ہے؟ اگر آپ کی انٹینشن اچھی ہوگی، آپ اس سے جڑے رہنا چاہیں گے، آپ اپنے ساتھ اوروں کو بھی باندھیں گے جیسے لوگوں نے آپ کو باندھا، اب آپ دوسروں کو باندھیں گے، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ انشاءاللہ یہ نعمت نہیں جائے گی بلکہ اس میں اضافہ ہوتا جائے گا. جیسے قرآن مجید کو اگر آپ بار بار پڑھتے جائیں، بار بار پڑھاتے جائیں، بار بار سیکھتے سکھاتے جائیں، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ وہ آپ سے چلا جائے گا؟ نہیں، وہ اور زیادہ گہرائی میں آپ کو سمجھ آئے گا. اور آپ یقین کیجئے کہ جب دوسری دفعہ آپ پڑھیں گے تو آپ سوچیں گے کہ ہے، میں نے یہ پہلے پڑھا تھا. یعنی قرآن کی خوبصورتی یہ ہے کہ جتنی بار آپ اس کو پڑھتے ہیں، اتنی بار آپ کو وہ بالکل نیا لگتا ہے، آپ بور نہیں ہوتے، آپ تھکتے نہیں، اکتاتے نہیں اس سے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ خبر دیتا ہے کہ وہ جس قوم یا جس شخص پر انعام فرماتا ہے اور اسے اپنے لطف و کرم سے نوازتا ہے، یہ بھی تو اللہ کا کرم تھا نا کہ اس نے آپ کو قرآن مجید سے جوڑا. دنیا کے سارے کام ایک طرف اور قرآن مجید ایک طرف. دنیا میں لوگ پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں، کن کن چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، اور اللہ نے آپ کو اپنی کتاب کے پڑھنے کے لیے چن لیا، جس کے ایک ایک حرف کے پڑھنے پر دس دس نیکیاں. اس عرصے میں جتنی آپ نے نیکیاں کمائی، شاید آپ نے پوری زندگی میں نہ کمائی، کیونکہ اتنا وقت ہم عام طور پہ تو قرآن مجید نہیں پڑھتے. اور پھر یہ کہ آپ پڑھنے کے بعد جب بھی کچھ کرنے لگیں گے، فوراً آپ کو کوئی نہ کوئی آیت، کوئی نہ کوئی بات یاد آ جائے گی. تو یہی بات یہاں پر کہی جا رہی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو اپنے لطف و کرم سے نوازتا ہے، اسے اس وقت تک اس نعمت سے محروم نہیں فرماتا جب تک وہ خود اپنے آپ کو محرومی کا حقدار اور مستحق نہ بنا لے. یعنی اس کے اپنے گناہ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے پھر وہ نعمت دور ہو جاتی. اچھا، عام طور پر گناہوں میں ہم بڑے بڑے گناہوں کو تو سامنے رکھتے ہیں، ہم کہتے ہیں نہیں ہم تو کبھی چوری نہیں کی، ہم نے کبھی کسی کا مال نہیں ہتھیایا، لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں جو ہیں بھی کبیرہ اور ہم کرتے بھی جاتے ہیں اور ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا. مثلا غیبت. غیبت، دوسروں کی شکایتیں، دوسروں کی برائیاں بیان کرنا کبیرہ گناہ ہے، کبیرہ، لیکن ہم اتنے مزے سے کرتے ہیں اور روزانہ کرتے ہیں اور بغیر اس احساس کے کرتے ہیں کہ ہم برا کر رہے ہیں.
تو کیا اس کا نتیجہ میں کوئی نعمت ملے گی؟ نہیں، پہلے بھی چھن جائیں گی. اور بدگمانی، جھوٹ، اور تہمت لگانا دوسروں پر، جو قصور کسی کا ہے نہیں اس پہ ڈال دینا، مذاق اڑانا، بالکل جی ہاں، چغلی کرنا کہ بات کچھ ہوتی ہے اور اس کو کسی اور طرح بیان کرنا کہ دوسرے کو کچھ اور نظر آئے، ریاکاری، والدین کی نافرمانی، کبیرہ گناہ، والدین کو ستانا. آج آپ دیکھیے کسی ماں سے پوچھئے کہ آپ کے بچے کیسے ہیں، آپ کے فرما بردار ہیں کہ نہیں، شاید کو ہزاروں میں ایک دو نظر آئیں، اکثریت کا یہی حال ہے. اور اللہ کی نافرمانی، شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ جو ہے وہ کیا ہے؟ والدین کی نافرمانی، ان کو ستانا. تو بات یہ ہے کہ یہ ایسے گناہ ہیں کہ جن میں اکثریت مبتلا ہوتی ہے اور پھر توبہ اور اصلاح کا کوئی طریقہ بھی نہیں سوچا جاتا. بندہ جب غلط راہ پر چل پڑتا ہے اور اللہ کی اطاعت اور عبادت کی جگہ معصیت اور گناہ اور شکر گزاری کی جگہ کفران نعمت کرنے لگتا ہے، یعنی نعمتوں کو نعمت سمجھتا ہی نہیں، اس میں کیڑے ہی نکالتا رہتا ہے. جیسے عام طور پر عورتوں کی عادت ہوتی ہے نا کہ اگر شوہر سبزی بھی لے کر آئے تو اس کے اوپر بھی 10 باتیں کریں گی، کوئی چیز کسی بات پہ راضی نہیں، کسی چیز پہ خوش نہیں، ہر چیز میں نقص نکالے جا رہے ہیں. اب نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ پھر تعلقات خراب ہو جاتے ہیں. بعض وقت آپ نے دیکھا ہوگا کہ صرف معمولی سی بات ہوتی ہے اور آپ تبصرہ کر دیتے ہیں اور اس کے نتیجے میں دوسرا شخص اتنا بد مزہ ہو جاتا ہے کہ وہ پھر وہ آپ کی شکل نہیں دیکھنا چاہتا. یہی گھروں میں ہوتا ہے عام طور پر، میاں بیوی کے جھگڑے یہیں سے شروع ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ. تو وہ دراصل کیا ہوتا ہے کہ انسان شکر کرے کہ ایک چیز آ تو گئی ہے نا، مل تو گئی ہے. اب بہت سی عورتیں کیا کرتی ہیں کہ پھر روز روز کی اس طرح کی باتوں سے بچنے کے لیے کہتے ہیں ہم خود خریداری کریں گے، پھر وہ خود بازاروں میں گھومنے لگتی ہیں. اچھا اب خود ایک سبزی کی دکان پہ جا رہی ہے، گوشت کی دکان پہ جا رہی ہے عورت، اب کیا ہوتا ہے؟ اب بعض اوقات وہ ایک اچھی چیز لینے کے لیے میں نے دیکھا کہ عورتیں ہنس ہنس کے دکانداروں سے باتیں کر رہی ہوتی ہیں. کیا یہ گناہ نہیں ہے؟ کسی نامحرم کے ساتھ لچکے ہوئے لہجے میں بات کرنا اور ہنسنا اور بھائی بھائی کہہ کے پکارنا، کہاں سے ہمارے بھائی بن گئے؟ ایک عام کلچر ہو چکا ہے نا، گویا ہم ایک طرح سے اپنے آپ کو سیل کر رہے ہوتے ہیں. وہاں کیا ہے؟ اس کا ایک فیور لینے کے لیے کہ وہ ہمیں اچھی چیز دے. تو کیا یہ نیکی کا کام ہوگا؟ یہ بھی گناہ ہے. اب اس کا نتیجہ کیا ہوا ہے کہ عورتیں جب شوہروں کی خریداری پہ، شوہروں کی چوائس پہ، ان کے طریقے پہ راضی نہیں ہوئی اور ان کے بھی کام اپنے ہاتھ میں لے لیے انہوں نے، تو اس کے نتیجے میں کتنی خرابیاں آئیں اور کتنے کام متاثر ہوئے اس کا ہمیں اندازہ ہی نہیں. حالانکہ یہ مسائل کسی اور طرح بھی حل ہو سکتے تھے، تنقید کے بغیر بھی. دوسرے کو سمجھانے کا طریقہ صرف تنقید تھوڑی ہوتا ہے، کچھ اور بھی ہوتا ہے نا. ایک بات تو فرشور ہے کہ اللہ نے مردوں کو ہم سے ایک درجہ اوپر رکھا ہے، ہم مانے یا نہ مانے یہ ہماری اپنی غلطی ہے. عورتیں نہیں ماننا چاہتی نا، نہ مانے کیا اس سے حقیقت بدل جائے گی؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، مردوں کے لیے عورتوں پر ایک درجہ زیادہ ہے، ان کا اسٹیٹس ہم سے ایک قدم اوپر ہے. یہ اللہ نے بنایا کیونکہ گھر کا نظام اس کے بغیر چل نہیں سکتا تھا، کیونکہ کسی بھی جگہ پر دو ہیڈ نہیں ہوتے. انسان کے جسم پر بھی ایک ہی ہیڈ ہے، شولڈر دو ہیں، ہاتھ دو ہیں، ٹانگیں دو ہیں، پاؤں دو ہیں، ناک کے نتنے دو ہیں، جسم کی سائڈز دو ہیں، لیکن ہیڈ ایک ہی ہے، سر ایک ہی ہے، اور سر ایک ہی ہوتا ہے ہر جگہ. اب اگر کوئی عورت یہ کہے کہ نہیں میں کیوں چھوٹی بنوں اور میں برابر ہوں، تو ٹکرا کے خود ہی نقصان اٹھائے گی. جو سر کے ساتھ سر ملتے ہیں تو ٹکراتے ہی ہیں نا. تو اس ٹکراؤ میں گھروں میں بھی ٹکراؤ ہوا، عورت پہ کاموں کا بوجھ بھی زیادہ پڑا، جس کے نتیجے میں اس کی تھکاوٹ بھی بڑھی، اس کی ٹینشن بھی بڑھی. اور اس ٹینشن کا اظہار کہاں ہوتا ہے؟ پھر شوہر کے سامنے ہوتا ہے. پھر وہ شوہر کیا کرتا ہے؟ وہ ایسی ٹینشن والی عورت کو دیکھنا نہیں چاہتا، وہ پھر اور عورتوں کو دیکھتا ہے، اس سے اور مسائل کھڑے ہوتے ہیں. تو ایک صبر نہ کرنے اور ایک ڈھنگ سے طریقے سے معاملہ نہ کرنے سے کس قدر مسائل نے جنم لیا. وہ کام جو آپ کے تھے نہیں وہ بھی آپ کو کرنے پڑ رہے ہیں. اور ایسا نہیں ہوتا کہ ہمارے کرنے سے بہت ساری چیزوں کو بہت بہتر ہو جاتی ہیں، وہ ہمارا خیال ہی ہوتا ہے.
کہ شاید ہم زیادہ بہتر ہیں. بہرحال کہتے ہیں کہ بندہ جب غلط راہ پر چل پڑتا ہے اور اللہ کی اطاعت اور عبادت کی جگہ معصیت اور گناہ اور شکر گزاری کی جگہ کفران نعمت کرنے لگتا ہے، اسباب رضامندی کی جگہ اسباب خشم و ناراضی پیدا کر لیتا ہے، خشم و ناراضی، خشم بھی ناراضگی کے، تو اللہ تعالیٰ بھی اس سے اپنی نعمتیں چھین لیتا ہے اور اسے عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے. اسے بدعمالی کی سزا ٹھیک ٹھیک دی جاتی، جیسا عمل ویسی سزا، جیسا عمل ویسی سزا. وما ربک بظلام للعبید، تمہارا پروردگار بندوں کے حق میں ظالم نہیں ہے. بندہ اگر اطاعت اور عبادت کو معصیت اور گناہ سے تبدیل کر دیتا ہے، اطاعت کی بجائے نافرمانی کرتا ہے، عبادت کی بجائے گناہ کرتا ہے، نماز کا وقت ہے نماز نہیں پڑھتا، اور اسی طرح جو عبادت کے کام ہے وہ نہیں کرتا، تو اللہ تعالیٰ بھی خیر و عافیت کو عقوبت اور عذاب سے اور عزت کو ذلت سے بدل دیتا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم واذا اراد اللہ بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. سورۃ الرعد آیت 11. اللہ تعالیٰ کسی قوم کے ساتھ اپنے سلوک میں ہرگز کوئی تغیر و تبدل نہیں کرتا جب تک وہ قوم خود اپنے اندر کوئی تغیر و تبدل نہ کر بیٹھے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کے حق میں برائی کا ارادہ فرماتا ہے تو کوئی اسے روک نہیں سکتا، اور نہ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں کوئی حمایتی مل سکتا ہے. بعض آثار الہیہ یعنی احادیث قدسیہ میں وارد ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وعزتی وجلالی، وعزتی وجلالی لا یکون عبد من عبیدی الا ما احب ثم ينتقل عنه الى ما اكره الا انتقلت له مما يحب الى ما يكره ولا يكون عبد من عبيدي على ما اكره فينتقل عنه الى ما احب الا انتقلت له مما يكره الى ما يحب. قسم میری عزت و جلال کی، جب میرا کوئی بندہ وہ کام کرتا ہے جو مجھے محبوب ہے اور پھر وہ اسے چھوڑ کر وہ کام کرنے لگتا ہے جو مجھے ناپسند ہے، تو میں بھی اسے اس کی محبوب چیز سے محروم کر دیتا ہوں. پڑھیے اس جملے کو خود ذرا. اور جو اسے مکروہ اور ناپسندیدہ ہے اس کی طرف منتقل کر دیتا ہوں، یعنی اسے ایسی چیزوں کی طرف لے جاتا ہوں جو اسے پسند نہ ہو. اور جب میرا کوئی بندہ مکروہ اور ناپسندیدہ کام کرتا ہے اور پھر وہ اسے ترک کر کے ایسا کام کرنے لگتا ہے جو مجھے محبوب ہے، تو میں اسے اس کی ناپسندیدہ چیز سے الگ کر کے اس کی محبوب اور پسندیدہ چیز کی طرف لے جاتا ہوں. یعنی اگر ہم وہ کریں گے جو اللہ کو پسند ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں بھی وہ دے گا جو ہمیں پسند ہے، اور اگر ہم وہ کریں جو اللہ کو ناپسند ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی ہم سے وہ لے لے گا جو ہمیں پسند ہے. اور عام طور پر شیطان ہمیں ایسی چیز میں الجھاتا ہے کہ جو چیز ہمیں پسند ہوتی ہے اللہ وہ ہمیں دیتا ہے، پھر ہم اس کی ناقدری کرنے لگتے ہیں، پھر کیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ وہ لے لیتا ہے اور ہم بلیم کرتے ہیں اوروں کو، حالانکہ قصور ہمارا اپنا ہوتا ہے. اور کسی شاعر نے کیا اچھا کہا ہے، اذا كنت في نعمة فرعها فإن الذنوب تزيل النعم. جب تمہیں کوئی نعمت حاصل ہو تو اس کی رعایت کرو، کیونکہ گناہ نعمت کو زائل کر دیتے ہیں. یعنی جب کوئی نعمت ملے تو کیا کرو، اس کی قدر کرو، اس کی حفاظت کرو. اور حفاظت کیسے ہوگی؟ گناہوں سے بچ کر، کیونکہ گناہ کیا کرتے ہیں، نعمتوں کو ضائع کر دیتے ہیں. وحتها بطاعة رب العباد فرب العباد سريع النقم. رب العباد یعنی بندوں کی اطاعت سے گناہ کو جھاڑو، یعنی دوسرے معنوں میں کیا، اللہ تعالی کی اطاعت سے گناہوں کو جھاڑو. یعنی گناہ کس سے دھلتے، نیکی، ان الحسنات یذھبن السیئات. کیونکہ رب العباد بہت جلد انتقام لیا کرتا ہے، یعنی جلدی اپنے سے گناہ دور کرو ورنہ اللہ کی ناراضگی دور نہیں. وَإِيَّاكَ وَالظُّلْمَ مَهْمَ اسْتَطَعْتَ
فظلم العباد شدید الوخم، جہاں تک ہو سکے بندوں پر ظلم کرنے سے بچو، کیونکہ ظلم کرنا بہت بھاری بوجھ ہے۔ بندوں پہ ظلم نہ کرو۔ اچھا کیسے ظلم کر سکتا کوئی کسی پہ؟ مثلا بندوں پہ ظلم کیا ہے، کوئی مثال سے سمجھائیے۔ ایک اصول سمجھ لیجئے، کسی بندے کو اس کے حق سے محروم کرنا اس پر ظلم کرنا ہے، کسی کو اس کا حق نہ دینا کیا ہے، اس میں ظلم کرنا۔ مثلا ماں باپ پہ ظلم کیا ہے، ان کا حق نہ دینا۔ آپ سب نے تو جو قرآن پڑھے انہوں نے پڑھ لیا ہے نا کہ حق کیا ہے ماں باپ کا۔ پڑوسی پہ ظلم کیا ہے، کیا ہے ظلم پڑوسی پہ؟ کوئی ایک بات بتائیے۔ یہ شور مچاتے ہیں، ان کے گیٹ کے آگے پارکنگ کر دیتے ہیں، ٹو لگاتے رہتے ہیں، کون آیا کون گیا، کیا پکا کیا ہوا، اور پھر ان کی باتیں نشر کرتے ہیں ادھر ادھر۔ اگر آپ پڑوسی کے حقوق نہیں ادا کر رہے تو گویا ان پہ ظلم کر رہے ہیں۔ اچھا اپنے بچوں پہ ظلم کیا ہے، ان کی ہر بات ماننا، ان کو ٹی وی کے آگے بٹھا دینا۔ اور چھوٹے بچے جو ہے نا، ان کو بلا وجہ مارنا پیٹنا، کیونکہ بعض ماؤں کو میں نے دیکھا ہے کہ ذرا سا بچے تنگ کریں گی، چیخیں گی، دھاڑیں گی، شوہر کا غصہ بھی چھوٹے بچوں پہ نکالیں گی، اٹھا پٹھا پھینکیں گی، کان کھینچیں گی، انگلیاں مروڑیں گی۔ یہ ظلم ہے۔ اگر وہ بچے کچھ کر نہیں سکتے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ آپ کی ملکیت ہے اور آپ جو چاہیں ان کے ساتھ کریں۔ اسی طرح کسی کی غیبت کرنا، کسی کی دل آزاری کرنا، یہ سب ظلم ہے۔ وسافر بقلبك بين الورى لتبصر آثار من قد ظلم، اپنے قلب سے دنیا کا سفر کرو۔ یعنی ایک تو ہوتا نا ویسے سفر کرنا ادھر ادھر، اور ایک یہ ہے کہ اپنے دل میں ہر جگہ گھومو کہ ظلم کرنے والوں کے آثار کا تمہیں پتہ چلے۔ یعنی غور و فکر مراد ہے کہ دنیا میں جن لوگوں نے ظلم و ستم کیا، مثلا فرعون ہے، قوم عاد ہے، سمود ہے، تو ان کا انجام کیا ہوا۔ فتلک مساکنہم بعدہم شہود علیہم لا تتہم، ظالموں کے یہ مکان ان کے مرنے کے بعد ان کے خلاف شہادت دیتے ہیں اور تم انہیں جھٹلا نہیں سکتے۔ وما کان شیء علیہم ادر من الظلم وهو الذی قد قسم، ان کے حق میں ظلم سے زیادہ کوئی مضر چیز نہ تھی، اسی نے ان کو توڑ کر رکھ دیا۔ فکم ترکوا من جنان ومن قصور واخر علیہم اتمی، ان لوگوں نے کتنے ہی باغ اور کتنے ہی محل چھوڑے اور خود ان پر ملبوں کے ڈھیر لگ گئے۔ یعنی وہ زلزلوں کی زد میں آ گئے، طوفانوں میں۔ سلو بالجحیم وفات النعم وکان الذین لہم کالحلم، لیکن مرنے کے بعد سیدھے جہنم رسید ہوئے اور ساری نعمتیں ختم ہو گئیں، اور جو کچھ دنیا میں انہیں ملا تھا خواب سا بن کر رہ گیا۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے، اس باب سے آپ نے کیا سیکھا؟ اپنا احتساب کرتے رہیں، جب کوئی کام خراب ہو اپنا حصہ دیکھیں کہ میری غلطی کہاں تھی، میرا قصور کہاں تھا، میری کوتاہی کیا تھی۔ کوئی ریسنٹلی آپ کے یہاں واقعہ پیش آیا ہو گھر میں، یا کوئی چیز ٹوٹی ہو کسی کی، صحیح ہے؟ اب آپ دیکھیے کہ ایک تو گلاس ٹوٹا، واپس نہیں آنا، جوڑ تو نہیں سکتے نا، گھر میں تو نہیں فیکٹری لگی، جو ٹوٹنا تھا ٹوٹ گیا، لیکن اس کے ساتھ جو بچے کو مار مار کے اس کا دل توڑا، اس کی ہڈیاں توڑی، یہ مزید ظلم کیا۔ حالانکہ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ غلطی اپنی ہو، کہ وہ رکھا آپ نے خود ایسی جگہ دھو کے، جہاں نہیں رکھنا چاہیے۔ بچہ تو معصوم ہے، اس کو تو نہیں پتا۔ اگر آپ خود ایسی جگہ چیز رکھ دیں گے تو غلطی کس کی ہے، اپنی ہے نا۔ مثلا کبھی کسی کی چوری ہو جاتی تو عام طور پر کیا کرتے ہیں ہم، ہر ایک پر بدگمانی، الزام تراشی، بعض اوقات بے گناہوں کو لوگ پٹواتے ہیں، مزید ظلم کرتے ہیں۔ لیکن بعض اوقات غلطی اپنی ہوتی ہے کہ انسان نے اپنا مال سنبھالا نہیں ہوتا، پوری کیئر نہیں کی ہوتی۔ جی السلام علیکم، مجھے اسی سے یاد آیا کہ ایک ایس ایم ایس میرے پاس آیا تھا، مجھے بہت ہی اچھا لگا کہ ایک بچے نے اپنے پاپا کی کار کے اوپر کچھ اسکریچ ڈال دیے، اور باپ نے جب دیکھا کہ نیو کار کے اوپر اس نے اس طرح کر دیا، تو اس نے بہت زور سے کوئی چیز ماری کہ بچے کی انگلیوں کی ہڈیاں فریکچر ہو گئیں۔
تو اگلے دن اس بابا نے اسی کار پر ذرا غور سے دیکھا تو بچے نے لکھا ہوا تھا آئی لو مائی پاپا جانی. تو وہ تھا کہ یہ رشتوں کی اہمیت ہے وہ زیادہ ہوتی ہے چیزوں کی اہمیت سے. تو پھر ملال تو ان کے لیے بھی ہمیشہ کا ہو گیا, لیکن نہ چیک کر کے انہوں نے کتنا بڑا نقصان کیا نا. بات یہ ہے کہ جب دنیا ہماری نظروں میں حقیر ہو جاتی ہے نا تو پھر اس کے نقصان بھی چھوٹے لگتے ہیں, لیکن جب آخرت اہمیت نہیں رکھتی تو پھر اس کے بڑے بڑے نقصان کر کے بھی ہمیں احساس نہیں ہوتا. اس وقت ہم روتے ہی نہیں ہیں, جبکہ بعض لوگوں کی اگر کوئی نماز قضا ہو جاتی تو باقاعدہ اس کے اوپر روتے تھے جیسے کوئی انسان فوت ہو گیا. اسی سے یہ لفظ آیا ہے نماز فوت ہونا. لیکن ہم نماز قضا ہوگی نماز فوت ہو گئی, فوت فوت بھی بولتے ہیں پھر بھی احساس نہیں ہوتا, لیکن اگر کوئی انسان فوت ہو جائے تو کہتے ہیں انسان فوت ہو گیا. لیکن نماز کا فوت ہونا ایسا ہی ہے جیسے کوئی انسان فوت ہو جائے, کیونکہ انسان چلا گیا تو واپس نہیں آئے گا. نماز کا وقت بھی چلا گیا, اب ساری دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے وہ وقت واپس نہیں آ سکتا, وہ وقت نکل گیا آپ کے ہاتھ سے. لیکن کتنے لوگ ہیں کہ جو وقت گزار کے نماز پڑھتے ہیں یا پڑھتے ہی نہیں ہیں, نمازیں فوت پہ فوت ہوتی جا رہی ہیں اور ان کو کوئی احساس بھی نہیں, کوئی دکھ ہی نہیں, کوئی غم ہی نہیں. جی السلام علیکم. جیسے دو طرح کی نقصان ہے نا, آپ نے مٹیریل نقصان کی بات کی, ایک اور طرح کا بھی ہوتا ہے غیر مادی. بعض اوقات کوئی اہم ذمہ داری ہوتی ہے, کام ہوتا ہے, آپ کے ذہن میں ہوتا ہے اور آپ بھول جاتے ہیں گھر میں یا باہر, تو اس کے پیچھے بھی دیکھنا چاہیے کوئی کوتاہی ضرور ہوئی ہے اور معافی مانگ لینی چاہیے. اس میں آپ دیکھیے کہ جیسے کوئی اہم کام ہوتا ہے بعض اوقات انسان کو بھول جاتا ہے. اچھا تو اب کیا ہوتا ہے کہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے. قرآن مجید میں آپ نے پڑھا کئی بار کہ فانسانی ہو شیطان, شیطان نے اس کو بھلوا دیا. اور موسیٰ علیہ السلام جب خضر علیہ السلام سے ملنے کے لیے جا رہے تھے تو ان کے جو شاگرد تھے یوشع بن نون وہ بھول گئے, کیا مچھلی کے پانی میں چلی گئی, اتنی بڑی بات وہ بھول گئے. کوئی چھوٹی بات تھی, بھول چوک ہر ایک سے ہو جاتی ہے. اس سے پتہ چلتا نا ہم انسان ہیں بھولنے والے. اور انہوں نے اس موقع پر کیا کہا تھا, وما انسانی ہو الا الشیطان ان اذکرہ, اور نہیں بھلوایا مجھ کو اس مچھلی کو مگر شیطان نے کہ میں اسے یاد رکھوں. حالانکہ موسیٰ علیہ السلام نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ جہاں مچھلی پانی میں جائے گی وہی خضر کے ملنے کی جگہ ہوگی, لیکن وہ بھول گئے. تو بعض اوقات اتنی اہم باتیں بھی بھول جاتی, یہ کیسے ہوتا ہے شیطان بھولواتا ہے. اچھا شیطان ہم پہ کیسے غالب آتا ہے, جب ہم غافل ہوتے ہیں, ہم غفلت میں ہوتے ہیں. چور کب آتا ہے, چور چوری کب کرتا ہے, جب ہم سو رہے ہوتے ہیں یا ہم غافل ہوتے ہیں اپنی چیز سے. وہ نظر لگا کے بیٹھا ہوتا ہے کہ اس کے پاس ہے مال, یہ میں نے چرانا ہے. تو اسی طرح جب ہماری زندگی میں نیکی کا کوئی بہت بڑا موقع ہوتا ہے شیطان اس کو بھلوانے کی کوشش کرتا ہے اور چیزوں میں ڈالتا ہے تاکہ ہم اہم ترین کام نہ کر سکیں. اور زندگی کا ہر دن تو کام ہوتا ہی جا رہا ہے, تو اس کی تو ساری جد و جہد یہی ہے کہ ہم اہم کاموں کو چھوڑ کے غیر اہم میں پڑے رہیں, فضول چیزوں میں پڑے رہیں اور بیکار کی لمبی چوڑی بحثوں میں پڑے رہیں اور کرنے کا کام نہ کریں. تو حل کیا ہے؟ حل یہ ہے کہ انسان لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اپنی غلطی کا اعتراف کرے اور اللہ سے دعا مانگے کہ یا اللہ جو ہو گیا سو ہو گیا, میں اس سے زیادہ نقصان نہیں کر سکتی اپنا, اب مجھے توفیق دے کہ میں جو تیری رضا کا کام ہے جو تیری پسند کا اس کو کر لوں. اور دیکھیں ہم آیت کریمہ بھی کب پڑھتے ہیں, جب دنیا کا کوئی نقصان ہوتا ہے نا, جب دین کا کوئی کام جاتا ہے یا نیکی کا کوئی موقع ضائع ہو جاتا ہے تو پھر اس وقت تو کبھی بھی خیال نہیں آتا کہ آیت کریمہ پڑھے. تو شیطان کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ ہمیں ایسے کاموں میں الجھا دے کہ جس کی وجہ سے نیکی کے کام میں ہم پیچھے رہ جائیں. نہیں کرنی چاہیے بالکل, فلاں نے یہ نہیں کیا, اس نے اپنی ذمہ داری نہیں پوری کی, فلاں نے کام نہیں کیا, فلاں نے, لیکن ہم یہ نہیں سوچتے کہ اور بھی کوئی وجہ ہو سکتی, میرے پارٹ پر بھی کوئی کمی ہو سکتی. جس دن یہ سمجھ آ گئی نا اس دن دوسرے کو بھی آپ سمجھا لیں گے. تو اس چیپٹر کا خلاصہ دراصل یہی ہے کہ دوسروں کی غلطیاں تلاش کرنے سے زیادہ اپنی غلطیوں, اپنے گناہوں, اپنی کوتاہیوں کا جائزہ لینا شروع کریں اور ان کا ازالہ کریں, اس پر توبہ کریں تاکہ جو نعمتیں ملی ہوئی ہیں وہ قائم رہیں اور مزید نعمتیں دنیا اور آخرت میں حاصل ہوں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو نعمتیں عطا کی ہیں ان کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے, بالکل ٹھیک. ہم دوسروں کی چیزیں دیکھ کر اپنی نعمتوں کا بھی شکر ادا نہیں کرتے, پھر وہی بات ہے نا
کہ غلطیاں بھی دوسروں کی دیکھتے ہیں اور نعمتیں بھی دوسروں کی دیکھتے ہیں. تو کیا کرنا چاہیے؟ اپنی غلطیاں دیکھنی چاہیے اور خود کو ملنے والی نعمتیں دیکھنی چاہیے. جب خود کو ملنے والی نعمتیں ہم دیکھیں گے تو شکر ہر وقت رہے گا دل میں، پریشانیاں خود ہی کم ہو جائیں گی. تو جب ہم دوسروں کی چیزیں دیکھ کر اپنی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ ہم سے وہ نعمتیں بھی لے لیتے، تو قصور پھر اپنا ہی ہوا نا. تو نمبر ایک غلطیوں کی معافی، اور نمبر دو شکر گزاری. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.